call. Let's go. I have a mood boutique ticket. Like a mood boutique ticket. And mood boutique ticket count. उधर से आओ, उधर से आओ। हाँ, ये दो है यार। मैंने कहा यार, वहीं से निकाल रहा हूँ। यहाँ से ही जाना ना, महमूद बुटी जाना ना, हमारी साइड यही बनती है। चलो आ जाओ, yeah.
ہیں اوپر لے جا فیملی والے صاحب صبح کا سارا ناشتہ ملے گا بڑے پائے بھی ہیں چھوٹے بھی ہیں انڈا چنے بھی ہیں پونکے چنے بھی ہیں پورا ناشتہ کرنے میں کوئی عرض نہیں ہے ساری چیزیں پڑی ہیں ٹیسٹ کر لیں صرف ہمارے چنے بھی ٹیسٹ کر لیں ہمارے سامنے بھی ٹیسٹ کرنے میں بہت کوئی عرض نہیں ہے ناشتے کرنے میں ناشتے حلوا پوری انڈا چنے مرغ چنے Thank you.